السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کتاب اقبال کا تصور عشق پر گفتگو کر رہے ہیں. آج کا جو ہمارا عنوان ہے جذبہ عشق کی ماہیت اصل طرف غور کرنے کا میلان. مصنف صاحب اس جگہ پر لکھتے ہیں عشق ہی حقیقت ہی حیات ہے اور عشق ہی کائنات کا دل ہر مظہر فطرت کا عین اسی عشق کا ایک چنگاری ہے. یہ عین یا حقیقت حیات ایک تڑپتی مچلتی اور دھڑکتی ہوئی پرسوز شے ہے. اور اقبال کے نزدیک اس بنیادی تڑپ اور اضطراب کی غایت اپنی اصل کی طرف عود کرنے کا میلان ہے. ہر موجود حقیقتاً ایک نغمہ کی طرح صرف ایک شکایت ہے نیستان سے جدا کر دیے جانے کی, اپنے مبدا و مطلق سے دور کر دینے کی کر دیے جانے کی, یا یوں کہیے کہ موجودہ نام ہے وجود مطلق یا اپنے مبدا کا تقرب و دوبارہ حاصل کرنے کی آرزو کا. حقیقت مطلق کی کہ عشق کا رومی کی مصنوعی کا آغاز عشق کے اسی عالمگیر ظہور کی اس حسین تشریح سے ہوتا ہے. بشنو ازنے چون حکایت می کند از جدائی ہا شکایت می کند گرنستان تا میرا ببرید اند از نی فرم مرد و زن نالی دا ہم. خودیوں اور اضافی خودیوں کی اس کائنات میں عشق کی چنگاری اگرچہ خودی کا ہر اکائی میں میکانکی نامیاتی یا جبلی صورتوں میں کار فرما ہے, لیکن انسانی شعور کی اعلیٰ سطحوں پر پہنچ کر یہ جذبہ اپنی ماہیت اور اپنے مقصود سے متعلق شعور ذات حاصل کر لیتا ہے.